بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. قال الله تعالى إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به يدع شهوته وطعامه من أجلي للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربي. ولخلوف خمسان يطيب عند الله من ريح المسك وصيام جنة. وإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يسخب، فإن صابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم. متفق عليه. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اس حدیث مبارکہ کا سہیلہ جو کل آپ حضرات کے سامنے عرض کر دیا گیا تھا کہ اللہ رب العزت نے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اس امت کے لیے ایک ضابطہ نیکیوں کے لیے مقرر کر دیا ہے کہ من جاء بالحسنہ فلہ عشر امثالیہ، کہ جو آدمی کوئی ایک نیک عمل کرے گا تو 10 گنا کم از کم اسے اس کے اوپر دیا جائے گا. ومن جاء بالسیئہ فلا یجزا الا مثلہ، کوئی گناہ کرے گا تو اس کو ایک گناہ کیا ہے تو ایک ہی سزا ملے. سیئین کی حدیث ہے، پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی انسان نیکی کا ارادہ کرتا ہے، نیکی کرتا نہیں بلکہ صرف نیکی کا ارادہ کر لیتا ہے، تو اس ارادہ کرنے کے اوپر اسے ایک نیکی ملتی ہے، اور جس وقت وہ نیکی کر بیٹھتا ہے تو 10 نیکیوں کے برابر اس کو اجر اور ثواب دیا جاتا ہے. اور اگر کسی گناہ کا وہ ارادہ کرتا ہے تو اس کا گناہ ارادہ کرنے کے اوپر نہیں لکھا جاتا، لیکن اگر وہ گناہ کا ارادہ کرنے کے بعد گناہ نہیں کرتا تو اس گناہ نہ کرنے کے اوپر بھی ایک نیکی اس کو دی جاتی ہے، اور اس کے نام اعمال کے اندر ایک نیکی لکھی جاتی ہے. اگر وہ کوئی گناہ کر بیٹھتا ہے تو پھر فرمایا کہ ایک ہی گناہ اس کے نام اعمال کے اندر لکھا جاتا ہے، یا اللہ رب العزت چاہیں تو اس ایک گناہ کو بھی معاف فرما دیتے ہیں. یہ خاص انعام ہے اللہ رب العزت کا پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اس امت کے ساتھ. دوسری بات یہ عرض کی گئی تھی کہ اللہ رب العزت نے فرمایا الا صوم فانه لی وانا اجزی بہ، کہ روزہ اس قانون سے اس اصول سے مستثنا ہے، اس لیے کہ بندے کا یہ روزہ میرے لیے ہے اور میں خود ہی اس کا بدلہ دوں گا. اللہ رب العزت نے اس کا استثناء کیوں کیا؟ اس کے اسباب بھی میں نے چند عرض کر دیے تھے کہ اللہ رب العزت نے کس لیے اس روزے کو اپنے لیے خاص کیا ہے. ایک سبب اللہ نے یہاں پر خود بیان کر دیا، یدع شہوتہ و طعامہ من اجلی، کہ بندے کو روزے کا اجر اور بدلہ میں خود کیوں دوں گا؟ اس لیے کہ یہ بندہ میری رضا کے لیے کھانا بھی چھوڑتا ہے، پینا بھی چھوڑتا ہے، اور اپنی نفسانی خواہشات کو پورا کرنا بھی چھوڑتا ہے. تو فرمایا کہ روزے کے اندر بدن کے اوپر جو ہے یہ سب سے زیادہ مشکل آتی ہے، باقی جتنی بھی عبادات ہیں ان عبادات سے انسان کا بدن اتنا متاثر نہیں ہوتا جتنا کہ روزے کی وجہ سے ہوتا ہے، کہ انسان کو بھوک لگتی ہے، پیاس لگتی ہے، لیکن وہ اس بھوک اور پیاس کو برداشت کرتا ہے اور صبر کرتا ہے. کس لیے صبر کرتا ہے؟ اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے. تو اس لیے فرمایا کہ بندے کا چونکہ یہ کھانا اور پینا اور اپنی خواہشات کو پورا کرنا چھوڑنا، فرمایا یہ سب کا سب میرے لیے ہے، تو اس لیے میں خود اس بندے کو اس کا بدلہ اور اس کا اجر دوں گا. آگے فرمایا لسائم پر خطان، جو روزے دار ہے اس کے لیے دو خوشیاں ہوتی ہیں، فرحت عند فطری و فرحت عند لقاء ربی. ایک تو نقد اس کو خوشی ہر روز ملتی ہے، روزہ افطار کرتے وقت، روزہ افطار کرتے وقت اس کو جو خوشی حاصل ہوتی ہے وہ دو طرح کی ہے. ایک تو اس بات کی خوشی اس کو حاصل ہوتی ہے کہ اللہ نے میرے اوپر یہ روزے کا فریضہ عائد کیا تھا اور میں اس فریضے سے عہدہ برا ہو رہا ہوں، اللہ کے فضل و کرم سے
मैंने इस फर्ज को पूरा कर दिया जो अल्लाह ने मेरे ऊपर आयद किया था। तो इस फर्ज को पूरा करने की उसे खुशी होती है। दिन के अंदर बाकी जितने आमाल किए थे उसने, उन आमाल के करने के ऊपर उसे खुशी हासिल होती है फितरती तौर पर। और दूसरी जो इसको इफ्तार के वक्त खुशी हासिल होती है वो इस वजह से कि दिन भर भूखा प्यासा रहा और अब जो है तरह तरह की नेमतें अल्लाह रब्बुल इज्जत की अता करदा दस्तरखान के ऊपर उसके सामने सजी हुई हैं और वो इन नेमतों से अपनी भूख और प्यास बुझाने के लिए मिटाने के लिए तैयार है। तो इस वजह से इसको खुशी हासिल होती है। वफरहतुन इंदा लिकाए रब्बी, और फरमाया दूसरी जो बड़ी खुशी इसको हासिल होगी वो उस वक़्त हासिल होगी जब रब्बुल आलमीन से इसकी मुलाकात होगी आखरत के अंदर, और अल्लाह इस रोज़े का अजर और इसका बदला बराए रास इस बंदे को अता फरमाएंगे। तो रब से मिलना, रब से मुलाकात करना, रब का दीदार करना, फरमाया यही तमाम इबादात की जो है वो असल है कि इंसान को रब का दीदार हासिल हो जाए और रब की मुलाकात हो जाए। तो जिस इंसान को रब्बुल आलमीन ख़ुद अपने दस्ते मुबारक से आखरत के अंदर रोज़े का अजर देंगे तो उससे बढ़ करके खुशकिस्मत कोई इंसान दूसरा हो नहीं सकता। वलखलूफ़ फ़मिस्ताइम अत्यब इंदल्लाह मिन रीहिल मिस्क, और फरमाया कि रोज़ेदार के मुंह की जो बू है ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक फरमाया कि मुश्क और कस्तूरी से भी ज़्यादा बढ़ करके है। سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إلى العالمين هماري توفي في عملك قبول ومنظور فرما. إي الله جملة گناہوں کو خطاؤں کو غلطیوں کو جرموں کو محض اپنے فضل و کرم سے معاف فرما. ہمارے ماں باپ سمیت ہمارے دجیالی دنیالی سسرالی رشتے میں جتنے بھی مسلمان دنیا سے رخصت ہوئے سب کی مغفرت فرما. جتنے زندہ ہیں سب کو دین اسلام سے زندہ رکھ. اپنے احکامات اور پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقوں کے مطابق اے اللہ میں زندگیاں گزارنے کی توفیق عطا فرما. رمضان المبارک کے اس مہینے کا اے اللہ پورے طریقے سے احترام کرنے اس کی قدردانی کرنے کی توفیق عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.